अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फहद हुसैन और ये रेड जोन फाइल्स। पहले आज की टॉप स्टोरीज। सबको मुज़ाकरात की तीसरी बैठक का इंतजार। पीटीआई हुकूमत को हाथ क्यों नहीं पकड़ा रही, कंफ्यूजन कैसी, और 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला तीसरी बार मुअख्खर। क्या कड़ियां मुज़ाकरात के तसलसल से मिलती हैं? नाज़रीन, तमाम मामलात पे आज बात करेंगे तफसील से, लेकिन पहले आज की बड़ी खबर। खुदा खुदा करके हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात आगाज हुआ, जिसके 2 इजलास भी हुए, मगर मामला आज भी जूं का तूं है। दोनों फरीकैन मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त न होने का इल्जाम एक दूसरे के सर डाल रहे हैं, लेकिन यूं लग रहा है जैसे पीटीआई मुज़ाकराती अमल को लेकर एक बार फिर कंफ्यूजन का शिकार है। पहले लग रहा था कि हुकूमत तहरीक इंसाफ को क्या दे सकती है, जबकि तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात की रट लगाई हुई थी। अब मामला बिल्कुल उसके उलट नजर आ रहा है। हुकूमत कह रही है कि मुज़ाकरात कर लो, पीटीआई वाले कहते हैं पहले अपने बानी चेयरमैन से मिलेंगे। मुज़ाकरात के दूसरे इजलास में तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी ने तहरीरी मुतालबात के लिए हुकूमत से वक्त मांगा था और यह मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि इमरान खान से मुशावरत के बाद कोई हतमी तहरीरी मुतालबात सामने रखे जाएंगे। लेकिन तहरीक इंसाफ के मुताबिक बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए फिलहाल कोई कॉन्फर्मेशन नहीं की जा रही। अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गौहर ने कहा कि आज मुलाकात का इम्कान था, लेकिन नहीं हो सका। 2 मीटिंग हुई है और तीसरी मीटिंग होनी है, और तीसरी मीटिंग के लिए हमारी कमेटी है। कमेटी ने ये उनको कहा था कि पहले खान साहब से मशवरा करेंगे, उनसे मुलाकात करेंगे, फर्दर इंस्ट्रक्शन लेंगे, फिर जो मुतालिबात हमारे ऑलरेडी खान साहब ने 2 मुतालिबात रखे वो तो कम्युनिकेट हम कर चुके हैं। उसके सिलसिले में उम्मीद थी कि आज मुलाकात हो जाएगी, लेकिन अभी तक कोई परमिशन का पता नहीं है। आज नहीं तो इंशाल्लाह कल मुलाकात होनी चाहिए। अब तहरीरी मुतालबात भी ना देना समझ नहीं आता। हमारे शो में शेर अफजल मरवत ने भी दूसरी मीटिंग के बाद एतराज किया था कि उस दिन तहरीरी मुतालबात क्यों ना पेश किए गए। मुझे ये ताखीर जो है वो कोई मुनासिब नहीं लगी, क्योंकि ये 2 डिमांड है तो तहरीरी तौर पर पहले से इल्म था कि 2 तारीख को जो है वो तहरीरी तौर पर देने थे, तो लिहाजा आज तहरीरी शक्ल में देने चाहिए थे। और ये एक हफ्ता जो है ऐसे हालात में जब रोजमर्रा की बुनियादों पे हालात तब्दील होते हैं, नए नए वाकयात जो हैं वो माहौल को बनाते भी है और बिगाड़ते भी है, तो ऐसी सूरत में एक हफ्ता की ताखीर जो है वो नहीं होनी चाहिए थी। दूसरी जानिब असद कैसर ने भी अपने एक्स हैंडल से पैगाम जारी किया कि बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए फिलहाल कोई राब्ता नहीं हुआ, गेंद अब हुकूमती कोर्ट में है। देखना यह है कि वो उसे कितनी संजीदगी से लेती है। बानी पीटीआई से मुलाकात और मुशावरत अगली मुज़ाकराती नशिस्त से पहले जरूरी है। नाज़रीन, मुज़ाकराती अमल से मुताल्लिक ये ताज़ा कन्फ्यूजन भी पीटीआई रहनुमाओं के बयान से शुरू हुई। असद कैसर ने गुज़श्ता रोज डॉन टेलीविजन के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमने जो मिनट्स बातें मीटिंग्स के दौरान कही हैं वो बन चुकी हैं, उन्हीं को जो है वो तहरीरी मुतालबात समझा जाए। असद कैसर ने यह भी कहा कि हुकूमती कमेटी को वक्त दे रहे हैं, तमाम स्टेक होल्डर्स से मुशावरत करें ताकि हतमी फैसले में इबाहम ना हो। इसके रद्देअमल में हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के रुकन सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने अपने बयान में कहा कि दोनों इजलासों में सिर्फ 2 मुतालबात ज़बानी पेश किए गए हैं। पीटीआई ने यकीन दहानी कराई थी कि मुतालबात तहरीरी शक्ल में पेश करेंगे, लेकिन असद कैसर के बयान से लगता है कि वो अपने वादे को पूरा करने में कुछ मुश्किलात महसूस कर रहे हैं। हामिद रजा साहब भी इस वक्त मुज़ाकराती कमेटी में शामिल है, लेकिन उनका बयान असद कैसर से बिल्कुल मुख्तलिफ है। एक प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत को ताकतवर हलकों की हिमायत और ताईद हासिल है। नाज़रीन, ये पहली बार नहीं कि पीटीआई बहैसियत सियासी जमात कुछ हद तक कंफ्यूजन का शिकार नजर आ रही है। इससे पहले भी पार्टी को मुख्तलिफ और मुतजाद आरा का सामना करना पड़ा। इससे पहले हमने देखा कि पीटीआई का उसूली मौक़िफ़ था कि उन्होंने मुज़ाकरात हुकूमत से नहीं बल्कि इस्टेब्लिशमेंट से करने हैं, जबकि पीटीआई अपने मुतालबात के हवाले से भी अपना मौक़िफ़ से पीछे हटी। पहले मुतालबात में 8 फरवरी के इलेक्शंस और 26वीं आईनी तरमीम जैसे बड़े मुतालबात भी शामिल थे, लेकिन बाद में महदूद होकर सिर्फ 2 मुतालबात रह गए। इसी तरह नाज़रीन, 23 दिसंबर को मुज़ाकरात के पहले इजलास में यह बात तय हुई कि पीटीआई 2 जनवरी को तहरीरी मुतालबात सामने रखेगी और कई रहनुमाओं ने इसका इजहार भी किया।
تو ہم نے یہ طے کیا کہ ایک پراپر چارٹر آف ڈیمانڈ ہم بنائیں گے، اور 2 تاریخ کو جو ہماری میٹنگ ہے اس میں ہم پورا اپنا جو ہمارا جو بھی ڈیمانڈز ہے جو بھی ہے اس میں رکھیں گے. لیکن اب حکومت پیچھے اور پی ٹی آئی آ گیا. حکومت تحریری طور پر مطالبات مانگ رہی ہے، لیکن پی ٹی آئی جو ہے وہ فائنل لسٹ دینے میں اب تک ناکام رہی ہے. مذاکراتی کمیٹی کا سارا دار و مدار بانی پی ٹی آئی کے آخری فیصلے پر آ چکا ہے. ادھر علیمہ خان نے پھر اڈیالہ جیل کے باہر ایک سخت پریس کانفرنس کی اور بتایا کہ عمران خان کو کیا کچھ آفرز جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں. عمران خان کے اوپر تاثر دیا جائے کہ وہ بھی عمران خان بھی انہی کی طرح چاہ رہے ہیں کہ این آر او لے کر باہر آئیں. انہوں نے سب نے بڑی کوشش کی کہ عمران خان ملک چھوڑ کے چلے جائیں. انہوں نے بڑی کوشش کی کہ عمران خان آہستہ آہستہ 3 سال کے لیے باہر چلے جائیں. پھر انہوں نے کہا آپ 2 سال کے لیے چلے جائیں. پھر 6 مہینے پہ آ گئے. پھر انہوں نے کہا کہ آپ ایسے کریں ہم آپ کو ہاؤس اریسٹ میں ڈال دیتے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ آپ اگر چپ رہیں ہماری حکومت چلنے دیں. انہوں نے ہر قسم کے پیغام ہمیں بھی آئے ہیں، عمران خان کو بھی آئے ہیں. ناظرین، مذاکرات کا عمل رک گیا ہے یا روک دیا گیا ہے، اور یہ کس کی طرف سے کیا گیا ہے؟ ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہے. ہو سکتا ہے عمران خان سے ملاقات کے بعد معاملات جو ہیں وہ آگے چل نکلیں، لیکن فی الحال کنفیوژن جو ہے وہ برقرار ہے. پی ٹی آئی کنفیوژن کا شکار کیوں ہے؟ کیوں وہ اپنے مطالبات تحریری طور پر دینے میں تاخیر کر رہی ہے؟ یہ اور مزید سوالات کے جوابات کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان جناب شیخ وقاص اکرم. جی شیخ صاحب السلام علیکم. سر وعلیکم السلام. اچھا، صبح سے شیخ صاحب یہ ہر طرف یہ معاملہ چل رہا ہے کہ مذاکرات کے حوالے سے کیا ہو رہا ہے اور ڈیڈ لاک ہو گیا. تو کیا ڈیڈ لاک ہے مذاکرات میں؟ سر ایز سچ اس وقت تک یہ صورتحال ہے کیونکہ یہ چاہ رہے تھے کہ ہم ان کو اپنے وہ جو 2 نکات ہیں اس حوالے سے چارٹر آف ڈیمانڈ لکھ کے دیں. پارٹی واز آف دا ویو کہ اس میں لکھنے والی کیا بات ہے، 2 ہی نکتے ہیں، یہ کون سی ایسی چیز ہے جو کہ یہ اینڈ وائی آر دے پشنگ فار اٹ. بٹ جس وقت مذاکراتی کمیٹی بیٹھی تو آبویسلی یہ میرا یا پارٹی کے کسی اور بندے کا استحقاق نہیں ہے، یہ اسی کمیٹی کا استحقاق ہے. جب ان سے حکومتی اراکین نے بات کی کہ جی آپ ہمیں یہ لکھ کے دیں تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے ہم خان صاحب سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ لاسٹ ٹائم جو ملاقات تھی وہ کوئی اتنی جامع تفصیلی نہیں تھی، شارٹ سی ملاقات تھی، چھوٹے سے کمرے میں تھی، انڈر ریکارڈنگ تھی. ہم چاہتے ہیں آپ ہمیں کھلی ڈلی ملاقات دیں جس میں ہم جامع طور پہ تفصیلی طور پہ خان صاحب سے مشاورت کر سکیں. وہ آپ کے اختیار میں ہے، تو اس کے بعد ہی ہم آپ کو کوئی چیز جو ہے. لیکن یہ جو لکھنے والی بات ہے شیخ صاحب، یہ پہلے تو یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں تھا. پہلے جو لوگ مذاکرات کے کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے تحریک انصاف پر، انہوں نے کہا تھا جی بالکل ہم کر دیں گے. بعد میں بھی کہتے رہے کہ جی ہم لکھ کے دیں گے، تیار کر رہے ہیں، اگلی میٹنگ میں دے دیں گے. یہ ایک دم جو ہے یہ کیا تبدیلی آئی ہے؟ کیا کچھ چینج ہوا ہے کہ ایک دم مذاکرات لکھ کے دینے کی ضرورت نہیں ہے؟ وہ ڈیمانڈ جو ہیں نہیں فہد بھائی کچھ چینج نہیں ہوا. اس وقت بھی چند لوگوں نے فوری عجلت میں ایک بیان دے دیا تھا کہ جی ٹھیک ہے، مگر بعد میں جب لوگ بیٹھتے ہیں سکون سے تو پھر اس پہ برین اسٹارمنگ ہوتی ہے، پیپل پٹ سم تھاٹ ان اٹ. انہوں نے کہا یہ تو کوئی نہیں بنتا. مگر بہرحال ابھی انہوں نے کمیٹی کو کہا ہے جی کہ آپ مہربانی کریں، آپ ہماری ایکسس خان صاحب کے ساتھ کلیئر کریں، ہماری ملاقات کریں، and then we'll get back to you on this. لیکن خدشہ کیا ہے؟ یعنی اگر لکھ کے وہ جو بھی آپ کی جماعت میں لوگوں کے تحفظات ہیں اس کی بنیاد کیا ہے؟ یعنی what is the fear؟ سر کوئی دیکھیں بنیاد ہم مطلب ہے یہ ہم سے کیا لکھوانا چاہتے ہیں، ہم سے یہ کوئی درخواست لینا چاہتے ہیں. جو نکات ہیں وہ تو جس دن ہم نے کمیٹی بنائی تھی عمران خان صاحب نے اناؤنس کی تھی، ساتھ ہی وہ دونوں پوائنٹ جو تھے وہ اناؤنس کر دیے تھے. تو کوئی چیز ایسی ہے نہیں. وہ ہم ان سے پھر کاؤنٹر کوشچن یہ کرتے ہیں کہ وائی ڈو یو وانٹ اٹ ان رائٹنگ. اور ان کا آرگیومنٹ یہ ہے کہ جب بھی کوئی مذاکرات ہوتے ہیں تو شیخ صاحب تو جب بھی کوئی مذاکرات ہوتے ہیں تو ایک ڈرافٹ آتا ہے، پھر اس میں بحث ہوتی ہے، پھر اس کے اوپر دیگر لوگوں سے مشاورت کی جاتی ہے، پھر پوائنٹ بائی پوائنٹ تحریری جواب دیا جاتا ہے تاکہ معاملات آگے بڑھیں اور ایک ریکارڈ بھی ساتھ ساتھ چلتا رہے. یہ ایک نارمل سا پروسیجر ہے، لیکن شاید پی ٹی آئی کو لگ رہا ہے کہ اس میں کچھ ان کا نقصان ہو سکتا ہے. نہیں سر، اگر یہ نارمل پروسیجر ہے تو ہم کمیٹیوں میں بیٹھتے رہے، مذاکرات میں بھی وہاں پہ ہمیشہ کمیٹی سیکٹری موجود ہوتا ہے. وہ ہی ٹیکس نوٹس اینڈ دین وہاں جو ٹی او آر طے ہوتے ہیں وہ بھی نوٹس میں ہوتے ہیں، اور اگلی دفعہ
آپ بے شک بیٹر منٹس لے لیں یا منٹس لے لیں تو اگلی دفعہ سامنے آ جاتے ہیں, اس سے بات ہو جاتی ہے. مگر یہاں اگر ہم سے آپ کوئی چیز ان رائٹنگ مانگ رہے ہیں تو ہم اپنے قائد سے مشورہ کرنا چاہتے ہیں. اٹ از نتھنگ مچ ٹو آسک, آئی مین اٹس ناٹ مچ ٹو آسک. سو یعنی کہ یہ امکان موجود ہے کہ جب خان صاحب سے ملاقات ہو جائے تو خان صاحب کہیں اچھا ٹھیک ہے لکھ کے دے دو, اور پھر آپ واپس ہیں اور پھر کمیٹی کہے جی ٹھیک ہے ہم لکھ کے دے رہے ہیں, یہ بھی ہو سکتا ہے. ہاں بالکل یہ ہو سکتا ہے, ڈیفینیٹلی. تو پھر ڈیلے کیا ہے میٹنگ میں؟ ڈیلے یہ ہے جی کہ کیونکہ ہم گورنمنٹ سے ڈائریکٹ انٹریکٹ نہیں کرتے ہیں ادر دین دی کمیٹی روم جہاں پہ میٹنگ ہوتی ہے. اٹ از بینگ ڈن تھرو اسپیکرز آفس. جی. تو آج شام تک ایز وی اسپیک ابھی تک جب ہمارے جو متعلقہ لوگ ہیں انہوں نے جب رابطہ کیا اسپیکر آفس سے تو اسپیکر آفس کا کہنا یہ تھا کہ ان کو ابھی تک گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ایسی کلیئرنس یا کوئی رابطہ نہیں ہوا. تو جب تک ان کو حکومت سے ان کو نہیں کوئی گو ایڈ ملتا تو ہمیں کچھ نہیں بتا سکتے. تو ہمیں وی ہیو ناٹ ریسیوڈ اینی انفارمیشن ریگارڈنگ کہ میٹنگ صبح ہے, کل ہے, پرسوں ہے. تو اس سے تو شیخ صاحب ایک تاثر یہ بنتا جا رہا ہے کہ یہ معاملہ تھوڑا سا کھٹائی میں پڑ گیا ہے. یعنی اگر اتنی ایرجنسی تھی, پہلے تو یہ کہا جا رہا تھا کہ جی روزانہ کی بنیاد پہ ملاقاتیں ہوں گی اور کوئی اس میں سے کوئی ٹھوس چیز نکلنی چاہیے. 2 تاریخ کو آخری ملاقات ہوئی تھی, 6 جنوری ہو گئی ہے, ٹھیک ہے بیچ میں ویکینڈ بھی آ گیا, لیکن آج منڈے بھی گزر گیا, نہ آپ کی طرف سے کوئی پیش رفت ہے نہ گورنمنٹ کی طرف سے ہے. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ بس یہ جو ایک غبارے میں, مذاکرات کے غبارے میں سے ہوا نکلنی شروع ہو گئی ہے؟ نہیں, آئی ڈونٹ تھنک سو جی, میں نہیں سمجھتا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ کیونکہ جتنی تلخیاں موجود تھیں اس کے بعد خان صاحب نے جو ونڈو آف اپرچونٹی کریٹ کی ٹو سیٹ, میرے خیال میں ہم تو سنجیدہ ہیں. گورنمنٹ کی سنجیدگی کا مظاہرہ جب وہ کریں گے تو تبھی ہم اسیس کر سکیں گے. ابھی تو کیونکہ کوئی دور شروع نہیں ہوا پراپر, جب وہ دور شروع ہوگا تو دین وی ول نو ہاؤ سیریس دے آر. لیکن ایشو یہ ہو رہا ہے شیخ صاحب کہ جو تھوڑے سے متضاد بیانات آ رہے ہیں, یعنی کہ مثال کے طور پر یہ جو سارا ایشو کھڑا ہوا ہے کہ جی ہم نے لکھ کے نہیں دینا اور یہ جو منٹس ہیں میٹنگ کے وہی کنسیڈر کر لیں, یہ اسد کیسر صاحب نے جو انٹرویو دیا ہے کل, لیکن کل صاحبزادہ حامد رضا صاحب کہہ رہے تھے کہ جی میں نے تو نہیں انٹرویو, لیکن مجھے تو لگ رہا ہے کہ جیسے معاملات تھے ویسے ہی چل رہے ہیں اور اس میں کوئی ایسی چینج نہیں ہے. تو یہ جو مختلف موقف تحریک انصاف کے اندر سے سننے کو ملتے ہیں وہ اور ایک کنفیوژن, تو کیا یہ سنک نہیں ہے؟ ٹیکنیکلی تو یہ ہے کہ آئی ڈونٹ نو وہ کوئی صحافی ان کو مل گیا ہوگا اور اس نے سوال کیے ہوگے, اینڈ ہم صحافیوں کو انکار بھی نہیں کر سکتے جب وہ سوال پوچھتے ہیں. دین یو نیور نو کہ کون سی بات کو وہ کتنا وزن دینا چاہتے ہیں. ورنہ وین دیر از اے فوکل پرسن موجود ہے, ایک ترجمان عمران خان صاحب نے کمیٹی کا مقرر کیا ہے, چیئرمین آف دی کمیٹی آن آر سائڈ عمر ایوب صاحب ہے, تو میرے خیال میں عمر ایوب کی اور صاحبزادہ حامد رضا کی بات کمیٹی کے کسی بھی ممبر کے حوالے سے مقدم سمجھی جائے گی. ٹھیک ہے, تو یعنی اگر ایک طرف اسد کیسر صاحب کو بات کر رہے ہیں جنہوں نے انٹرویو میں کہی ڈان کے پروگرام میں, اور دوسری طرف حامد رضا صاحب بات کر رہے ہیں, اور کیونکہ وہ ترجمان ہیں کمیٹی کے تو وہ جو بات کریں گے اس کو پارٹی پالیسی سمجھا جائے اسی طریقے سے جیسے کہ جب آپ بات کرتے ہیں آن اینی ٹاپک تو وہ پارٹی کی پالیسی سمجھی جاتی ہے کیونکہ آپ آفیشلی ترجمان ہیں. سر obviously ایک ذمہ داری دی جاتی ہے, پھر اس ذمہ داری کے اندر کوئی آپ کو پتہ ہے چیزوں کی نوک پلک حساب رکھ رکھاؤ کے حساب سے, پارٹی کی پالیسی کے حساب سے ترجمان پابند ہوتا ہے بات کرنے کا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ خدا نخواستہ اسد کیسر صاحب نے کوئی ایسی بات کر دی ہے, کوئی صحافی نے ان سے پوچھ لیا ہوگا اور انہوں نے اپنے جذبات شیئر کر دیے ہوں گے. وہ سر میں آپ کو بتاتا ہوں, اٹس ناٹ این ایشو. دے سیڈ کہ گیو اس ان رائٹنگ, وی سیڈ کہ یار ہم خان صاحب سے مشورہ کر لیتے ہیں. یہ اینی جی گل. اچھا, اگر ایک جلسے کے لیے صبح 7 بجے جیل کھلائی جا سکتی ہے تو وی آر آسکنگ فار ریگولر ایکشن. نہیں, آئی ایگری وتھ یو. میں تو اسی گھنٹے دی ملاقات کریے 2 دن تے گل مکائی, یہ کیڑی گل ہے سر؟ ٹھیک, میں تو ایکچولی خود بھی تھوڑا سا حیران ہو رہا ہوں شیخ صاحب کہ یہ اگر گورنمنٹ کو بھی اگر ملاقات کروانی ہے, اتنا لمبا آج منڈے گزر گیا ہے, آج ہو جانی چاہیے تھی. کیونکہ کمیٹی بڑی پازیٹیو تھی اس دن, جو گورنمنٹ کی طرف سے اور اتحادی ان کے جو ہے وہ تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے کوئی گل نہیں, اسی کرا دینا ہے, وہ متفق سن اس سے. اچھا, یہ اب بن گیا نا کیونکہ ملاقات نہیں ہوئی نا 1-2 دن سے, جی جی, تو وہ چیز تو وہ ایک بڑا ایشو نظر آ رہا ہے. مگر وہاں تو جب دونوں پارٹیوں نے ایک دوسرے سے گفتگو کی, اٹ واز ان اے ویری
पॉजिटिव मैनर लाइटर उसमें हो गई। उन्होंने कहा ठीक है जी, ठीक है तुसी। दोनों तरफ से यही सुनने को आ रहा है। अच्छा, दूसरा जो एक इशू चल रहा है शेख साहब, ये आज अलीमा साहिबा ने भी आज गुफ्तगू की बाहर, और फिर उन्होंने वही रिपीट किया कि जी खान साहब को जो है वो ऑफर दी गई है कि आप बनी गाला आ जाएं या आप बाहर चले जाएं, और उन्होंने उसको जो है वो इनकार किया है। लेकिन वो ये कह रही है कि बराह रास्त को ऑफर नहीं आई है। तो ये कितने को क्रेडिबल ऑफर है? यानी देखें ना, वैसे तो कोई भी कुछ आते आते कह सकता है, लेकिन अगर क्या कहा सर, क्या नहीं आई सर? उन्होंने कहा कि जी खान साहब को ये मुतअद्दिद बार ऑफर आ चुकी है कि या तो आप 3 साल के लिए बाहर चले जाएं, फिर 2 साल के लिए बाहर चले जाएं, फिर 6 महीने के लिए बाहर चले जाएं, या बनी गाला चले जाएं, और उन्होंने रिफ्यूज किया। और अलीमा साहबा ने फिर ये कहा कि ये हमें बराह रास्त ऑफर नहीं आई है, लेकिन इनडायरेक्टली हमें ये कहा गया है। तो मैं ये जानना चाह रहा हूं, ऐसी ही सर, कितना क्रेडिबल है ये जहां से ऑफर आ रही है आपको? सर मैं ये समझता हूँ कि खान साहब ने जिस दिन खुद अपने ऑफिशियल बयान में, जो उनकी ट्विटर हैंडल पे भी मौजूद है, ये कहा, तो उन्होंने बिलवास्ता इस्तेमाल किया, बराह रास्त की बात नहीं की है। और क्रेडिबल लोग ही होते हैं सर, इतने इस किस्म की ऑफर्स लाने वाले जो लोग हैं वो क्रेडिबल क्वार्टर्स की या क्वार्टर्स की उसकी एक क्रेडिबल सोर्स होता है जो ये लेके आता है। वरना तो कितनी जरूरत ही नहीं है किसी की ना कि इमरान खान को आके कोई आदमी इतनी बड़ी ऑफर दे दे तो वो कोई साइयों की मर्जी के बगैर हो, या जिन्होंने ऑफर भेजी उनकी मर्जी के बगैर हो, ऐसे नहीं होता। तो क्योंकि खान साहब हमें ये कह रहे हैं कि ऐसी ऑफर्स आई हैं, तो हमारे पास एज अ पीटीआई तो वी हैव नो, मतलब है हमें तो कोई देयर इज नो रीजन दैट वी शुड नॉट जो है वो इसको एक्सेप्ट करें या हम इसके ऊपर कोई डाउट करें, ऐसी तो बात है नहीं। तो अगर ये ऑफर ठीक है, अगर इस टाइप की ऑफर्स आ रही हैं शेख साहब, तो ये जो खबर चल रही है कि बुशरा बीबी का भी एक बैक चैनल खुला है इस तरह के मामलात के लिए, उसमें कहाँ तक सदाकत है? फाद भाई, उसमें बिल्कुल कोई सदाकत नहीं है। और ये पिछले 3-4 दिनों से मुनज़्ज़म तरीके से व्हाट्सएप ग्रुप्स एंड यूट्यूब चैनल्स हैं, इधर उधर कुछ हमारे दोस्त हैं जो ये जिक्र कर रहे हैं। ना इसमें कुछ सच्चाई है और ना बुशरा बीवी का इन मुज़ाकरात के किसी बैक चैनल के साथ कोई लेना देना है। देखें, हम गाइडेंस लेने के लिए बार बार ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमें इमरान खान से एक्सेस दी जाए। अगर बुशरा बीवी को मुज़ाकरात कर रही होती तो हम क्यों बज़द होते इमरान खान साहब से गाइडेंस लेने पे? तो फिर तो वो खुद गाइडेंस लेके खुद ही वो कर देती ना। तो ये गलत बात है और ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है जान के। तो इस हवाले से फिर अगर मुलाकात लेट्स अज्यूम कल हो जाती है इमरान खान साहब से, तो फिर तो मामला आगे चल पड़ेगी। लेकिन अगर फिर भी कल भी कोई इशू होता है, तो क्या आप फिर ये समझेंगे कि अब जो उम्मीदें जुड़ी हुई थी इस सारे सिलसिले से वो फिर मध्यम होना शुरू हो रही हैं? नहीं सर, मैं फिर भी ये नहीं समझता। देखें, मैंने कहा जो पास्ट रहा है उसमें जो हमारा लेवल ऑफ ट्रस्ट है दूसरी पार्टी पे या उनको जितना कोई भरोसा है हमारे पे, वो सबको पता है। इन हालात में इमरान खान साहब का विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी क्रिएट करके बैठ जाना, क्योंकि हम 26 के, देखें हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्या है सर मुज़ाकरात में, 26 के शहीदों के लिए हम इंसाफ मांगते हैं, 26 के असीरों के लिए, 9 मई के असीरों के लिए इंसाफ मांगते हैं, जो मिसिंग पर्सन है उनके लिए इंसाफ मांगते हैं, और ये हमारा हक है। और उसके लिए हम, आप देखेंगे इनके वजीर आजम ने आर्टिकल 235 लगा के गोलियां चलवाई, कत्ल हुआ, बंदों की लाशें हमने उठाई, और एक ऐसी खलिश और एक ऐसी खलीज पैदा हो रही थी अवाम और इदारों के दरमियान कि अगर इमरान खान साहब इस पे ना स्टेप ले के इस विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी को क्रिएट करते, तो पता नहीं कल बाद में हमारे लिए भी ये पॉसिबल होता कि नहीं कि हम इन नफरतों को वापस कर सकें। तो मैं ये समझता हूँ कि दे शुड अवेल दिस अपॉर्चुनिटी। बिल्कुल, और इसमें कोई वो नहीं है, और ये दोनों तरफ से होनी चाहिए। और ये डिले जो है, जो भी वजह है, यानी एक तरफ से वो गवर्नमेंट का अपना वर्जन है, आपका दूसरा वर्जन जी पार्ट ऑफ इट। इतने के बावजूद केपी में ही वाज हियर, ही स्टेड हियर, एपिक्स कमेटी के बाद भी वो यहाँ पे, मतलब वो 2-3 दिन इस्लामाबाद रहे। तो मैं ये समझता हूँ कि वो ही टुक इट सीरियसली, पार्टीज टेकिंग इट सीरियसली। बहुत शुक्रिया शेख वकास अकरम, नाज़रीन तर्जुमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का में ज्वाइन कर रहे थे। वो जुड़ी हुई हैं, लेकिन क्लियरली ये नज़र आ रहा है कि मामलात जो हैं वो थोड़े से स्लो हुए हुए हैं। और अगर आप दोनों साइड का मौक़िफ़ देखें तो आपको नज़र आ रहा है कि वो पीटीआई से जब दो तरह की मुख्तलिफ वर्जन्स आते हैं, जो कि आज आए, जो कि अभी शेख साहब भी बात कर रहे थे, असद कैसर साहब
کچھ اور کہہ رہے ہیں, صاحبزادہ حامد رضا کچھ اور کہہ رہے ہیں, تو وہاں بھی کنفیوژن ہوتا ہے. اور دوسری طرف عمران خان صاحب سے ملاقات بھی 4 دن ہو گئے ابھی تک نہیں ہو پائی. تو دونوں طرف سے معاملات تھوڑے سے کچھ انکلیئر لگ رہے ہیں. امید ہی کی جا سکتی ہے کہ معاملات آگے بڑھیں اور مذاکرات کا عمل جو ہے وہ شروع ہو. ناظرین, ایک طرف حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان سیاسی مذاکرات کی تیسری بیٹھک کی تاریخ ابھی تک سامنے نہیں آئی. دوسری جانب ایسا لگ رہا ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا فیصلہ بھی شاید انہی مذاکرات سے جڑا ہوا ہے. میں ایسا اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ 190 ملین پاؤنڈ کا ریفرنس فیصلہ سنانے کی تاریخ میں تیسری مرتبہ جو ہے وہ تبدیلی آئی ہے. اب یہ فیصلہ 13 جنوری کو سنایا جائے گا. اس کیس کا فیصلہ 18 دسمبر 2024 کو محفوظ کیا گیا تھا. پہلے 23 دسمبر کو فیصلہ سنائے جانے کی تاریخ مقرر کی گئی تھی, لیکن پھر یہ تاریخ تبدیل کر کے 6 جنوری کر دی گئی. آج پھر اسے 13 جنوری تک بڑھا دیا گیا. کہا یہ جا رہا ہے کہ احتساب عدالت نے آج کے فیصلے کی تاریخ مقرر کر رکھی تھی, مگر جج صاحب جو ہیں وہ جو ہے ان کی رخصت کے باعث فیصلہ سنایا نہیں جا سکا. اب اصل وجہ کیا ہے, ظاہر بات ہے فیس ویلیو پہ تو ہم یہی لیں گے, لیکن پاکستان ہے, جتنی منہ اتنی باتیں. 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا جیل ٹرائل 1 سال میں مکمل ہوا ہے. بانی پی ٹی آئی کے خلاف یہ واحد کیس ہے جس کا ٹرائل 1 سال تک چلا. ناظرین, یہ عدالتی وضاحت اپنی جگہ, مگر اس کیس میں کی جانے والی تاخیر کو مذاکرات سے بھی جوڑا جا رہا ہے. اب کہا جا رہا ہے کہ فیصلہ خلاف آنے کی صورت میں مذاکرات پر منفی اثر بھی پڑ سکتا ہے, لیکن یہاں یہ بھی کہنا ضروری ہے کہ حکومت اور پاکستان تحریک انصاف دونوں کی جو مذاکراتی کمیٹی کے ممبران ہیں وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ جو کچھ اس کانفرنس روم سے باہر ہوگا پوری کوشش کی جائے گی کہ اس کو مذاکرات کے اوپر جو ہے وہ اثر انداز نہ ہونے دیا جائے. دوسری جانب اگر عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے دیگر کیسز کی بات کی جائے تو جی ایچ کیو حملہ, سانحہ 9 مئی سمیت دیگر 13 کیسز کی سماعت بھی 8 جنوری تک ملتوی کر دی گئی ہے. ان کیسز سے متعلق جو بات سامنے آئی ہے وہ یہ کہ عدالت کے جج امجد علی شاہ ٹریننگ کے باعث چھٹی پر ہیں, اس لیے آج اڈیالہ جیل میں کسی بھی مقدمے کی سماعت نہیں ہو سکی. تمام ملزمان کو آج کے لیے حاضری سے استثناء دے دیا گیا. ادھر ناظرین, اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ 2 کیس کو مزید انکوائری کا کیس قرار دے دیا. ہائی کورٹ نے عمران خان کی توشہ خانہ 2 کیس میں ضمانت منظوری کا تفصیلی فیصلہ جاری کرتے ہوئے کہا کہ بلغاری کا سیٹ کا تحفہ توشہ خانہ میں جمع کرانے پر کارروائی بنتی ہی نہیں. رولز کے مطابق تحفے کی رسید جمع نہ کرانے پر کارروائی کی جا سکتی ہے, کیونکہ جب تحفہ جمع نہ کرانے پر کارروائی ہو نہیں سکتی تو یہ مزید انکوائری کا کیس ہے. یہ تو تھے آج کے کیسز کی صورتحال. اب اگر دیگر بڑے کیسز کی بات کی جائے تو اس سے پہلے توشہ خانہ کیس میں احتساب عدالت نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو 14 سال قید کی سزا سنائی تھی, لیکن بعد میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ کیس میں یہ سزا معطل کرتے ہوئے انہیں رہا کرنے کا حکم دیا تھا. اس وقت نیب پروسیکیوٹر نے ہی اس سزا کو معطل کرنے کا مطالبہ کیا تھا, لیکن ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا تھا کہ اسے واپس جو ہے وہ ریمانڈ بیک کر دیں. اس لیے اب تک یہ معاملہ جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہی میں ہے, لیکن اس کیس میں اب زیادہ کچھ رہا نہیں. ناظرین, عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف پر کیسز کی تلوار ابھی ہٹی نہیں ہے. اگر کسی کیس میں انہیں ریلیف مل رہا ہے اور ضمانتیں ہو رہی ہیں تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ ہر کیس ان کے حق میں جائے گا, بلکہ فیصلے پہلے کی طرح خلاف بھی آ سکتے ہیں. اسی لیے ان کیسز کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کے لیے ضروری ہے کہ سیاسی چالیں جو ہیں وہ اور جو بھی ان کی حکمت عملی ہے اس میں ذرا دانش مندی اور ہوش مندی کا جو عنصر ہے وہ زیادہ ضروری ہو گیا. مذاکرات کی میز کا کردار ان کیسز کے مستقبل سے بھی کہیں نہ کہیں جو ہے وہ جڑی جاتا ہے, یعنی نہ کرتے ہوئے بھی جڑی جاتا ہے. کم از کم جو ایک تاثر بنتا ہے, ایک پرسیپشن بنتا ہے, اس میں جڑتا ہے. حقیقت میں ہو نہ ہو وہ بات کی بات ہے. مذاکرات کا جو بھی نتیجہ نکلے گا عین ممکن ہے کہ اس کا کہیں نہ کہیں جو ہے وہ ایک اثر ان معاملات پہ ہمیں نظر آئے. اور ناظرین, ہم ہر وقت اپنی سیاست کی بات کرتے ہیں, لیکن ضروری ہے کہ ذرا دیکھیں دنیا میں کیا ہو رہا ہے. اس لیے آج سے ہم ایک نیا سیگمنٹ شروع کر رہے ہیں جس کا نام ہے ورلڈ زون. آپ آئیے نظر ڈالتے ہیں ورلڈ زون پہ. ناظرین, اس وقت امریکہ
شدید برفانی طوفان کی لپیٹ میں آیا ہوا ہے. اس کی 7 ریاستوں میں ہنگامی حالت نافذ ہے. خدشہ ہے کہ گزشتہ 10 برس کا سب سے بڑا طاقتور برفانی طوفان بن سکتا ہے اور اس سے 6 کروڑ افراد شدید متاثر ہو سکتے ہیں. ادھر غزہ میں اسرائیلی حملوں میں شدت کے ساتھ ہی حماس اور اسرائیل کا مذاکرات پر بھی جھگڑا ہوا ہے. حماس کا کہنا ہے کہ اس نے 34 اسرائیلی یرغمالیوں کی فہرست کو معاہدے کے تحت واپس کرنے کی منظوری دے دی ہے جو جنگ بندی کا باعث بن سکتی ہے، جبکہ اسرائیل نے تردید کرتے ہوئے کہا ہے کہ حماس نے یرغمالیوں کی کوئی بھی فہرست جو ہے وہ فراہم نہیں کی. جنوبی کوریا کے مواخذے کا شکار صدر گرفتاری کی آخری تاریخ ختم ہونے پر منحرف ہو گئے ہیں. معطل صدر اپنی ہی نئی جو ہے وہ قلعہ بند رہائش گاہ میں بدستور ڈٹے ہوئے ہیں. اس سے پہلے ان کی سیکیورٹی ٹیم نے تفتیش کاروں کو انہیں گرفتار کرنے سے روک دیا تھا. اور گولڈن گلوبز جیتنے کے بعد آسکر ریس میں اداکار ڈیمی مور سر فہرست ہیں. ڈیمی مور کی فلم دی سبسٹنس پر بہترین اداکارہ کا انہیں ایوارڈ ملا ہے اور وہ یہ کہتی ہیں کہ یہ ان کی ایک طریقے سے کچھ کام کرنے کا تحفہ ہے اور اس سے ان کا کریئر دوبارہ زندہ ہو گیا. ناظرین، بریک کا وقت ہو رہا ہے، لیکن جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو طارق فضل چودھری پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما میں جوائن کریں گے. ذرا جانیں گے کہ یہ کیا معاملہ ہے، کیوں نہیں ملاقات کروانے دے رہی حکومت پی ٹی آئی کی ان کے بانی چیئرمین سے. اس کے بعد آج کا اسپیشل سیگمنٹ جس میں بات کریں گے کہ کارروائی کرنا اور کارروائی ڈالنا، اس میں کیا فرق ہے. اینڈ ایٹ دی اینڈ آف دا شو اسٹے وتھ اس. ناظرین، بریک کے بعد خوش آمدید. گفتگو ہو رہی تھی مذاکرات کے حوالے سے اور کیا وجہ ہے کہ معاملات جو ہے وہ سست روی کا شکار ہے. اب ذرا بات کرتے ہیں حکومت کے نمائندے سے، پوچھتے ہیں کہ ادھر سے کیا پرابلم ہو رہا ہے. جناب ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے. جی ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اچھا ڈاکٹر صاحب، میری یہ بھی بات ہو رہی تھی شیخ وقاص اکرم صاحب سے، ترجمان پاکستان تحریک انصاف کے. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی وہ تو ابھی بھی پر امید ہے، لیکن سارا معاملہ اٹکا ہوا ہے کہ عمران خان صاحب سے ان کی مذاکراتی ٹیم کی ملاقات نہیں ہو رہی. اب 2 جنوری کو ڈاکٹر صاحب آخری راؤنڈ ہوا تھا، آج 6 جنوری ہو گئی ہے، ویکنڈ بھی گزر گیا، منڈے بھی گزر گیا. کیوں نہیں عمران خان صاحب سے ملاقات کروا پا رہی حکومت پاکستان تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں آپ نے دعوت دی آج. دیکھیے، یہ جو معاملہ ہے کہ مذاکراتی ٹیم جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی، ان کی ملاقات عمران خان صاحب سے ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی ٹیکنیکل ریزن ہو سکتی ہے. بیچ میں جیسے آپ نے خود کہا کوئی ویکینڈ تھا اور اس طرح کی کوئی بات ہو سکتی ہے، ورنہ اس میں کوئی پولیٹیکل انٹرفیئرنس نہیں ہے گورنمنٹ کی طرف سے. اس کی وجہ یہ ہے کہ گورنمنٹ نے جب مذاکرات کا آغاز کیا ہے تو ہم نے بڑے کھلے دل اور کھلے ذہن کے ساتھ کیا ہے اور اس امید کے ساتھ کیا ہے کہ ان مذاکرات سے ملک کے اندر جو اس وقت آپ کو ایک سیاسی انسرٹینٹی نظر آ رہی ہے، عدم استحکام نظر آ رہا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے بار بار اسلام آباد بھی اور ریاست اور ریاستی اداروں کے اوپر حملوں سے جو صورتحال بنی ہوئی ہے اس سے کوئی راستہ نکلے گا اور ملک میں کوئی خیر کی بات ہوگی. ملک آپ یہ کہیں کہ زیادہ یکسوئی کے ساتھ اور زیادہ بہتری کے ساتھ آگے چلے گا، ورنہ تو گورنمنٹ کو کوئی مجبوری نہیں تھی کہ وہ مذاکرات کا حصہ بنتی. لیکن اگر یہ کرنا ہی ہے ڈاکٹر صاحب، ہاں بالکل ٹھیک ہے، اگر مذاکرات آگے بڑھانے ہیں تو یہ جو ایک تاثر مل رہا ہے کہ کوئی ڈیلے ہو رہا ہے، اگر مذاکرات اتنے ہی اہم ہیں اور ٹائم بھی اتنا اہم ہے تو حکومت پوری کوشش کرے جلدی کرائے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے صرف اس نقطے پہ معاملہ اٹکا ہوا ہے کہ جی ایک بار ہماری ملاقات کرا دیں اور اس کے بعد معاملات چل پڑیں گے واپس. تو اس پہ حکومت کو زیادہ پروایکٹیو نہیں ہونا چاہیے. ملاقات کا جواب تو میں آپ کو دے چکا ہوں، اسے ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ہمیں اس بات کا بالکل ادراک ہے کہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب سے پوچھے بغیر اور ان کی مرضی کے بغیر وہ حتمی مذاکرات نہیں کر سکتی اور کسی فیصلہ کو نتیجے پہ نہیں پہنچ سکتی. یہ بات بالکل ہمیں پتہ ہے اور اس کے لیے یقیناً انہیں موقع بھی دیا جائے گا. وہ ملیں گے بھی، اس سے پہلے بھی مل کے آتے رہے ہیں، آئندہ بھی ملتے رہیں گے. ان کی بہن کی بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں علیمہ خان صاحبہ کی، اور وہ میڈیا پہ بتاتی بھی رہی ہیں ہر دفعہ. انہوں نے پریس بریفنگ دی ہے ملاقات کے بعد، اور ابھی بھی ان کی پریس بریفنگ میں سن رہا تھا، غالباً ان کی ملاقات ہوئی ہے، شاید مذاکراتی ٹیم کی کس وجہ سے نہیں ہو سکی وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں. لیکن میں امید کرتا ہوں کہ گورنمنٹ جس کمٹمنٹ کے ساتھ مذاکرات کے لیے آئی ہے اور بیٹھی ہے، اور اس کے ساتھ ہمارے جو جتنے بھی اتحادی پارٹنرز ہیں ان کی نمائندگی بھی اس ٹیم میں شامل ہے،
इससे जरूर कोई पॉलिटिकल रास्ता आगे निकलेगा। चलेगा। अच्छा, और तहरीक इंसाफ दूसरा की जो नुक्ता है, एक जुमला मैं कह दूं, बिल्कुल एक जुमला मैं कह दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये जो देर आए दुरुस्त आए पॉलिसी है कि तशद्दुद से और मारधाड़ से और गालियां देने से और रियासत को और इदारों को गालियां देने से सिस्टम आगे नहीं चलते, ना ही सियासत हो सकती है। अब उससे अगर उन्होंने कोई नजरसानी की है और सियासी रास्ते की तरफ आए हैं, हाँ बिल्कुल, तो ये खुश आएंगे, कुछ अच्छी बात है और ये मुज़ाकरात आगे चलने चाहिए। लेकिन डॉक्टर साहब उसमें एक और मामला, एक तरफ तो इमरान खान साहब का जो मुलाकात का, चले वो आपने कहा जी आज नहीं तो कल हो जानी चाहिए, उम्मीद होगा। दूसरी चीज जो नुक्ता उठा हुआ है वो पीटीआई की तरफ से कि जी उनमें ये झिझक है कि जो लिख के देना है अपनी जो उनके मुतालबात हैं, वो भी उधर से ना, यानी अभी मुतरजमान जो थे शेख वकास अकरम, वो भी ये कह रहे थे कि जी हमारी जमात के अंदर रिजर्वेशंस हैं किसी वजह से। उनको लगता है कि शायद अगर वो लिख के दे देंगे तो कल को गवर्नमेंट ये ना कहे कि देखो जी ये तो एनआरओ मांगते फिर रहे हैं। तो अगर वो ना भी दें लिख के और दो उनके मुतालबात उन्होंने वैसे सामने रख दिए तो बात आगे चल सकती है। बिल्कुल बात चलेगी, चल सकती है और यकीनन इसको चलना चाहिए। बाकी लिख के देने में कोई मुज़ायका नहीं था। अगर वो लिख के दे देते तो जाहिर है जब हम आपस में बैठेंगे सारे इत्तेहादी तो आसानी होती है और वो कोई ऐसी गैर सियासी बात नहीं थी। लेकिन अगर उससे उन्हें कोई प्रॉब्लम है तो जाहिर है उसकी रीजन वो बता सकते हैं। उसके बावजूद तो मुज़ाकरात में वो बैठ के बात करेंगे, ठीक है, और तफसील से आगे आप ये कहें कि टीओआरस में बात होगी। हाँ ये अच्छी मुस्बत बात है, जरूर बनेगा। आपको लगता है कि हुकूमत पाकिस्तान उनको कुछ ना कुछ ऑफर कर सकती है? देखिए फाद साहब, हुकूमत जो है वो किसी मजबूरी के तहत मुज़ाकरात नहीं कर रही। हुकूमत जो है वो इस सिस्टम को, इस निज़ाम की बेहतरी के लिए मुज़ाकरात कर रही है। और कुछ लो और कुछ दो की जो आपने बात की है, तो यकीनन जब मुज़ाकरात कर रहे हैं और बगैर किसी मजबूरी के कर रहे हैं तो उसमें हुकूमत की नीयत के ऊपर किसी को शक नहीं होना चाहिए। जिस हद तक हुकूमत जा सकी हम जरूर जाएंगे। बाकी इमरान खान की जो रिहाई है वो मुज़ाकरात के नतीजे में नहीं हो सकती। वो एक अदालती मामला है, मुकदमात हैं, अदालत के सामने जो शवाहिद हुकूमत रख चुकी है। वो तो ये भी कह रहे हैं कि हमें भी एग्जेक्टिव ऑर्डर से नहीं चाहिए। वो खुद भी कहते फिर रहे हैं कि हमें एग्जेक्टिव ऑर्डर से उनकी रिहाई नहीं चाहिए। नहीं चाहिए भी नहीं और हम दे भी नहीं सकते। प्राइम मिनिस्टर जो है वो एग्जेक्टिव ऑर्डर से उन्हें रिहा नहीं कर सकते और उसकी कानून और आइन में गुंजाइश नहीं है। इन तमाम मामलात को सामने रखते हुए डॉक्टर साहब आप खुद कितने पुरुमीद हैं कि ये मुज़ाकरात कामयाब हो सकते हैं? मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूं और मैं सिर्फ सियासी ज़बान जानता हूं। मैं दंगे, फितने, फसाद, धमकियों की ज़बान में नहीं जानता। और जब सियासी लोग सियासी ज़हन के साथ मुज़ाकरात की टेबल के ऊपर बैठते हैं तो रास्ता जरूर निकलता है। आपको बाज़ औक़ात लगता है कि दोनों पार्टियां जो है वो अपने अपने स्टैंड के ऊपर फर्म है, लेकिन जब आप बैठ के सियासी माहौल में बात करते हैं तो आगे पीछे होती हैं दोनों पार्टियां अपने मुतालबात से भी और अपनी गुंजाइश से भी। पुरुमीद रहना चाहिए डॉक्टर साहब, पुरुमीद रहना चाहिए हम सबको, क्योंकि ये पाकिस्तान के मफाद में है कि मुज़ाकरात कामयाब हों। बहुत शुक्रिया डॉक्टर तारिक फजल चौधरी में ज्वाइन कर रहे थे। ब्रेक का वक्त है, ब्रेक लेंगे, लेकिन जब वापस आएंगे तो उम्मीद तो है, लेकिन हकीकतन सूरत हाल क्या है। आज एक नया सेगमेंट मेरी नज़र में बात करेंगे कि कार्रवाई करने में और कार्रवाई डालने में क्या फ़र्क है, और आखिर में जाते जाते कुछ अंग्रेजी की मौसीकी कव्वाली में ये क्या माजरा है। लेट इन द शो। और नाज़रीन आज से एक नया सेगमेंट हम शुरू कर रहे हैं जो राय पर मबनी होगा और नाम है उसका मेरी नज़र। नाज़रीन, एक होता है कार्रवाई करना और एक होता है कार्रवाई डालना। समझने वाले खूब समझते हैं ये फर्क। इस वक्त हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात में कार्रवाई कुछ थमी हुई है। न तो तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती टीम की मुलाकात इमरान खान से फिलहाल हो सकी है और न ही टीम ने तहरीरी तौर पर अपना चार्टर ऑफ डिमांड तैयार किया। जहां रोजाना की बुनियाद पर मुज़ाकरात का अमल आगे बढ़ना था, वहां हफ्तों गुजर गए और मामला अपने ही तजादात के वजन तले जमीन में गोया धंसे हुए हैं। यानी जहां तक कार्रवाई करने का ताल्लुक है तो कार्रवाई कुछ खास हो नहीं रही, मगर कार्रवाई डाली खूब जा रही है, क्योंकि कार्रवाई डालना भी एक हिकमत अमली होती है। सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। ऐन मुमकिन है कि दोनों तरफ से ही अपने मकासद के लिए ये कार्रवाई डाली जा रही है। तहरीक इंसाफी को लीजिए, मुज़ाकरात पर पहले जो है वो नाना का शोर, फिर हाँ हाँ का गुल, और अब
शायद का राग, ऊपर से 31 जनवरी की डेडलाइन, यानी फिर ना ही समझें। और शायद ये समझ आने वाली बात भी है, क्योंकि तहरीक इंसाफ को मालूम है कि उसको इन मुज़ाकरात से कुछ ज़्यादा हासिल नहीं हो सकता, और ख़ास तौर पे कोई ऐसी चीज़ जिससे उसकी सियासत को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो। और इसके बयानिए को तक़वियत जो है वो भी मिलना ज़रा मुश्किल ही है इसका। और ख़ास तौर पर बानी चेयरमैन आज़ाद फ़ज़ाओं में सांस लें, ये भी मुश्किल लग रहा है। माहौल में हाँ बेहतरी ज़रूर आ सकती है और आनी भी चाहिए, मगर पीटीआई को जो रिलीफ चाहिए और जो स्पेस चाहिए वो इनको इस मुज़ाकरात से शायद ना मिले। ऑप्टिक्स ऑल्दो आर गुड, इसलिए अगर कार्रवाई कम भी हो रही है मगर कार्रवाई डाली खूब जाए तो समझ आती है। और फिर जनवरी की जो 20 तारीख है वो भी इतनी दूर नहीं है, शायद असल रिलीफ उसके बाद आए और कहीं और से आए। हुकूमत की सूरत हाल भी नाज़रीन कुछ ऐसी है। ये आम तासुर है कि पीटीआई का फायदा हुकूमत का नुकसान है, और अगर पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान बर्फ पिघलती है तो ये हुकूमत का उससे भी ज्यादा नुकसान है। हुकूमत का फायदा सिर्फ इसमें है कि इन मुज़ाकरात के नतीजे में तहरीक इंसाफ इस मौजूदा सेटअप को तस्लीम कर ले और अच्छे बच्चों वाली ऑपोजिशन करने पर आमादा हो जाए। ऐसा होने का इम्कानात ना होने के बराबर है। चुनांचे अगर हुकूमत इन मुज़ाकरात के जरिए सियासी दर्जा हरारत को कम करने में कामयाब हो जाए और बदले में कुछ हल्का फुल्का रिलीफ दे भी दे पीटीआई को, तो उनके लिए घाटे का सौदा नहीं होगा। यानी कि कार्रवाई न भी हो मगर कार्रवाई डलती रहे। गर्व ये कि तारीख पर तारीख और तारीख पर तारीख, बेस्ट नॉट टू गेट टू एक्साइटेड। और नाज़रीन, अब जाते जाते गाने जब वायरल होते हैं तो फिर उसके कई वर्जन्स बन जाते हैं और हर ज़बान में उसकी कॉपी जो है वो तैयार कर ली जाती है। और क्योंकि गाना मशहूर जाहिर बात है हो गया तो फिर कॉपीज तो बननी है। इसी तरह का एक गाना है जस्टिन बीबर का बेबी बेबी, और ये कौन म्यूजिक लवर है जिसने ना सुन रखा। जस्टिन बीबर ने खूब गाया, लेकिन शायद उसने ये सोचा ना होगा कि इसका एक कव्वाली वर्जन भी बन सकता है। जी हाँ, आपने बिल्कुल दुरुस्त सुना, कव्वाली वर्जन। ये लाहौर की एक यूनिवर्सिटी में एक कव्वाली नाइट थी, वहां पे ये सुनाया गया। आप खुद ही सुनिएगा। अब यही कह सकते हैं कि बेबी तो बेबी होता है, वलायती हो या देसी। आपसे मुलाकात होगी कल। अल्लाह हाफ़िज़।